अस्सलाम वालेकुम। और टीवी नेटवर्क के वीलॉग और क्या कहिए मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा। गुज़श्ता दिनों लाहौर में आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस हुई है। ये गुज़श्ता सालों में आसमा जहांगीर जो पाकिस्तान की मारूफ लॉयर थी और इंसानी हकूक़ के हवाले से उनका एक किरदार रहा। पहले भी आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस होती रही है, लेकिन इस बार आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस में जो वाक़यात हुए हैं उसके हवाले से दो तीन चीज़ें हैं जो आपसे शेयर करनी हैं। एक तो हमारे वफाकी वज़ीर बराए कानून आज़म नज़ीर तारड़ साहब आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस में चीफ गेस्ट थे और वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो भी वहाँ पर स्पीकर ऑफ द ऑनर थे और दीगर लोगों ने भी वहाँ पर ख़िताब किया है, जिसमें तहफ़्फ़ुज़ पश्तून मूवमेंट के मंजूर पश्तीन साहब ने भी वहाँ पर बड़ा नाम है। बलूचिस्तान के हकूक़ के हवाले से सीमी दीन बलोच साहिबा का, और भी बहुत सारे लोगों ने वहाँ पर ख़िताब किया है। अपने अपने नुक्ता नज़र से उन्होंने उस कॉन्फ्रेंस का फ़ोरम इस्तेमाल किया। लेकिन उस कॉन्फ्रेंस में जो नारे लगते रहे हैं और पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज और इस्टेब्लिशमेंट का नाम लेकर वहाँ पर जिस किस्म का माहौल पैदा किया गया, और तकरीबन हर मुकर्रर की तकरीर के दौरान वो नारे मुसलसल जारी रहे। अगर आपने उस कॉन्फ्रेंस की झलकियाँ भी देखी या जो डिटेल्ड वहाँ पर गुफ्तगू हुई है और जो ख़िताब किए जाते रहे, बिलावल भुट्टो साहब का अगर ज़िक्र किया जाए, हमारे वज़ीर ख़ारजा हैं, तो उनकी तकरीर के दौरान जब नारे लगने शुरू हुए हैं तो एक मौके पर बिलावल भुट्टो साहब ने नाराबाज़ों को मुखातिब करके कहा कि यू आर नॉकिंग एट द रॉन्ग डोर। आप मिसिंग पर्सनस के हवाले से जो भी कहना चाहते हैं, तो जिन लोगों ने उन लोगों को उठाया जिनकी रिहाई का मुतालबा या बाजियाबी का आप कर रहे हैं, उनसे पूछिए। तो ये बिलावल भुट्टो साहब के एंड पे ये एक अनगार्डेड मोमेंट पे अनगार्डेड कमेंट था। आज़म नज़ीर तारड़ जो वफाकी वज़ीर कानून थे, इतलात के मुताबिक उन्होंने रेजिग्नेशन दे दिया है। उसमें भी मैं बात करूँगा कि उनके इस्तीफ़े के पीछे क्या मुहर्रकात हैं, लेकिन उन्होंने जो बुनियादी वजह बताई और अखबारात में कोट हुई है वो ये है कि जी मैं चीफ़ गेस्ट था और मेरी तकरीर के दौरान भी वहाँ पर जो नाराबाजी हुई है इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ और हमारी एजेंसियों के ख़िलाफ़, तो मैं उसके रद्द-ए-अमल में मुस्ताफ़ी हो रहा हूँ। इसी तरह से जो सीमी दीन बलोच साहिबा हैं, उनकी तकरीर कुछ ज़्यादा लंबी हो गई, उनसे माइक छीनना पड़ा, लेकिन जो नाराबाजी का माहौल था, अगर आपने वो सारा कंटेंट आपकी नज़रों से गुज़रा है और आपने सुना है, तो मुसलसल हमारी मुसल्लह अफ़वाज इस्टेब्लिशमेंट और एजेंसियों का नाम लेकर वहाँ पर जो नाराबाजी की गई है, मैं उसको दोहराना तो नहीं चाहता, लेकिन जो माहौल वहाँ पर पैदा हुआ उस पर बात करते हुए मुझे ये बात ज़रूर आपसे शेयर करनी है कि रियासत और उसके अवाम के दरमियान जो म्यूचुअल कॉन्फिडेंस का या ट्रस्ट का रिश्ता होता है, उसमें कोई ख़राबी ज़रूर हुई है, जिसकी वजह से लोग जो हैं, कौन सी ऐसी रियासत है दुनिया की, अमेरिका ले लीजिए, सऊदी अरब ले लीजिए, बड़ी रियासतें जो तरक्की याफ्ता ममालिक हैं, उनके अंदर भी पॉलिटिकल अपोजिशन होती है। लेकिन इस तरह से कि रियासत के अदारे जो हैं उनको मातूब करार दिया जाए, हर छोटे बड़े वाक़े में उनको मुलव्वस करार दिया जाए। हमारी अदालतें मिसिंग पर्सनस के हवाले से रिकॉर्ड में हैं कि उन्होंने मुख्तलिफ़ एजेंसियों को भी मुखातिब करके कहा है कि अगर आप लोगों के पास ये मिसिंग पर्सनस हैं तो उनकी लिस्ट भी दी जाए, और अगर उन पर चार्जेस हैं तो उनको अदालत के कटहरे में लाया जाए, इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। लेकिन ये तरीका ठीक नहीं है कि लोगों को उठा लिया जाए। इस किस्म के वाक़यात के तनाजुर में एक वाक़या और भी हुआ है। कल मैंने उस पर वीलॉग किया था, ताज़ियती प्रोग्राम पाकिस्तान के मारूफ टीवी एंकर अरशद शरीफ साहब का, जिनकी कीनिया में वो जहाँ बहक हुए हैं और जितने मुँह हैं उतनी बातें हैं। लेकिन एक बात जो मान के नहीं दी जा रही वो ये है कि अरशद शरीफ साहब के कत्ल के पीछे कीनिया की पुलिस ने ख़ुद इतराफ़ी बयान दिया है कि एक मिस्टेकन आइडेंटिटी की वजह से, क्योंकि वो बकौल कीनिया की पुलिस के चीफ़ के और उनके तर्जुमान के कि उन्होंने नाका लगाया हुआ था और एक बच्चे के अगवा के सिलसिले में जिस गाड़ी का नंबर वहाँ पर जिसकी इंटीमेशन थी
اس کو ٹریک کیا جا رہا تھا، تو ان کی گاڑی کا نمبر جو ہے اس سے ملتا جلتا تھا. اس بات پہ یقین کریں یا نہ کریں، لیکن کینیا کی پولیس نے خود اعتراف اس بات کا کیا ہے کہ جو پاکستانی جرنلسٹ ارشد شریف صاحب جو ہیں وہ غلطی سے مارے گئے ہیں. ان کو ناکے پہ رکنا چاہیے تھا کیونکہ وہاں پر ایمرجنسی تھی، لیکن وہ نہیں رکے، اس لیے گولی چلانا پڑی ہے. لیکن پاکستان میں کوئی مان کے نہیں دے رہا، کوئی بھی اس بات کو بلیو کرنے کو تیار نہیں ہے. اب حکومت پاکستان کا اور کینیا کی حکومت کا، یا پاکستان کی ایجنسیز اور کینیا کی ایجنسیز کا جو ریلیونٹ ہے یا کاؤنٹر پارٹ ہیں، ان کا یہ معاملہ ہے کہ وہ اس کو انویسٹیگیٹ کرتے ہیں. پاکستان میں شہباز شریف پاکستان کے پرائم منسٹر، انہوں نے جوڈیشل کمیشن بنانے کا جو تحقیقات کرے گا ارشد شریف صاحب کی پراسرار ہلاکت کے حوالے سے، وہ کمیشن بھی بنا دیا گیا ہے. لیکن پاکستان میں کوئی بھی ماننے کو تیار نہیں ہے. اس کے پس منظر میں کولیکٹیولی اگر گفتگو کی جائے تو یہ بات کہے بغیر چارہ نہیں ہے کہ پاکستان میں گزشتہ کافی عرصے سے ہماری اسٹیبلشمنٹ اور ہماری ایجنسیز کو ایک سیاسی ایجنڈے کے طور پر بدنام نہ صرف کیا گیا ہے، بلکہ ان کا بھرم اور اعتبار جو اس سے پیشتر میں یہ نہیں کہتا، نہ مجھے کسی کا دفاع کرنا ہے کہ پاکستان کی ایجنسیز یا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے وہ پاکستان میں سیاسی معاملات میں مداخلت نہیں کرتی رہی. ہماری تاریخ اس کی بات کی گواہ ہے. ماشاء اللہ بھی لگتے رہے ہیں، حکومتوں کو چلتا بھی کیا گیا ہے، لیکن اتنا زیادہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ، پاکستان کی ایجنسیز اور ریاستی دیگر ادارے جو ہیں ان کے خلاف نہ تو کبھی پروپیگنڈا کیا گیا تھا جتنا اب ہوا ہے. اور ہمارے سامنے کا یہ واقعہ ہے، اگر ابھی حال ہی میں جو ڈیولپمنٹس سیاسی منظرنامے پہ رونما ہوئی ہیں، تو عمران خان صاحب جب اپریل میں تحریک عدم اعتماد ان کے خلاف کامیاب ہوئی اور وہ اقتدار سے بے دخل کیے گئے، اس کے بعد سے عمران خان صاحب نے جو نیریٹو اپنا ڈیولپ کیا، اس سے پیشتر بھی ناظرین صرف عمران خان صاحب تک محدود نہیں ہے. جب میاں نواز شریف صاحب کو اقتدار سے بے دخل ہونا پڑا تھا پاناما کیس میں، ان کو سزا دی گئی. سزا جائز تھی نہیں جائز تھی اس پہ اختلاف ہو سکتا ہے، فیصلہ جو ان کے خلاف آیا، لیکن وہ بہرحال معزول کر دیے گئے یا اقتدار سے بے دخل ہوئے اور نااہل قرار دیے گئے تا حیات. تو اس کے بعد انہوں نے ووٹ کو عزت دو کے نام پہ جو تحریک چلائی تھی، اس تحریک میں بھی اسٹیبلشمنٹ کے کچھ لوگوں کا نام لے کر انہوں نے جس طرح سے ان کے خلاف پروپیگنڈا کیا یا اپنے غم و غصے کا اظہار کیا، وہ شروعات تھی اس تازہ ترین ریاستی معاملات میں عوام کے اور ریاست کے درمیان خلیج کو بڑھانے کے حوالے سے. میاں نواز شریف صاحب تو بیک فٹ پہ چلے گئے، لیکن اس کے بعد عمران خان صاحب نے اپنی اقتدار سے معزولی کے بعد جو بیانیہ اختیار کیا ہے اور عوام کو تیار کیا ہے، یہ ریالٹی ہے کہ وہ ایک پاپولر تحریک چلانے میں کامیاب ہوئے. انہوں نے نیوٹرلز کہہ کے اور مختلف نام برے برے القابات سے ہماری اسٹیبلشمنٹ اور ہماری ریاستی ادارے جو ہیں ان کو یاد کیا، اب بھی وہ کر رہے ہیں. اور اس کے نتیجے میں جو ان کی فالوئنگ ہے کروڑوں میں ہے، اور سوشل میڈیا کا جو استعمال عمران خان صاحب نے کیا ہے اس کا جس طرح سے ہم دیکھتے ہیں نیگیٹو امپیکٹ ہوا ہے. ارشد شریف کی سٹوری کو کوئی نہیں مان رہا، تو اس میں بنیادی طور پر کردار جو ہے وہ عمران خان صاحب کی تیار کی ہوئی وہ کی بورڈ واریئرز جو ہیں ان کا ہے. آپ سوشل میڈیا پہ ہونے والی جو یلغار ہے، اسی کو ایک نظر اگر دیکھ لیں تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ حکومت کچھ کہتی رہے، ریاستی ادارے کچھ کہتے رہیں، لیکن ریاست کے اندر ایک بیانیہ عمران خان صاحب بنانے میں کامیاب ہوئے ہیں جس نے اس ٹرسٹ کو بریچ کیا ہے. وہ گیپ اتنا بڑھ گیا ہے کہ حکومت یا ریاستی ادارے قسمیں بھی کھا کر اگر کہیں کہ ہم اس بات میں انوالو نہیں ہے، ملوث نہیں ہے، تو کم از کم کوئی یقین کرے یا نہ کرے، لیکن عمران خان صاحب اور ان کی تیار کی ہوئی جو فوج ہے وہ اس بات کو یقین کرنے کو تیار نہیں ہوگی کہ یہ سچ بول رہے ہیں. یہ جو مسٹرسٹ ہے یا یہ جو ہمارا بھرم ٹوٹا ہے ریاستی سطح پر، اس کو کئی اشرے لگیں گے. اگر آج ہم کوشش کریں اس کو برج کرنے کی، لوگوں کا اعتماد بحال کرنے کی، تو بہت زیادہ نقصان ہو چکا ہے، بہت دیر لگے گی اس نقصان کو دور کرنے کے لیے. میں ہرگز یہ بات نہیں کہوں گا کہ ریاستی ادارے جو ہیں وہ ایکسٹرا جوڈیشل معاملات جو ہیں اس میں زیادتی نہیں کرتے، لیکن یہ کہ جو یہ گیپ بڑھ گیا ہے اس کو کریکٹ کرنے کے لیے کسی کے پاس کوئی دماغ ہے؟ اینی باڈی ہوم؟ یہ سوال ہے جو آج کے اس ویلاگ میں نے اٹھایا ہے کہ بہت کام کرنے کے ہیں. جب اعتماد نہیں رہتا یا بھرم قائم نہیں رہتا تو نہ گھر چلتا ہے نہ ریاست چلتی ہے. پاکستان اگر رہنے کے لیے بنا ہے، جو مجھے یقین ہے کہ یہ بنا ہے، اور 24 کروڑ کے قریب عوام کی تمناؤں کا مرکز ہے،
اور اس میں بے شمار مسائل ہیں، لیکن اس کی بنیاد جو ہے وہ ٹرسٹ پہ قائم ہے۔ ریاستی اداروں اور عوام کے درمیان اس ٹرسٹ کو قائم رکھنے کے لیے یا اس کو بحال کرنے کے لیے جو کوششیں کرنے کی ضرورت ہے وہ کی جانی چاہیے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔